اللہ کے دین کو قیام کہہ لیں، اللہ کی بڑائی کا نظام کہہ لیں، دین کا غلبہ کہہ لیں، کل دین اللہ ہی کے لیے ہو جائے۔ اصطلاحات چار ہیں، مفہوم ایک ہے۔ پانچویں اصطلاح حدیث میں آتی ہے، حضور سے پوچھا گیا، حضور کوئی جنگ کرتا ہے مال غنیمت کی خواہش میں، کوئی جنگ کرتا ہے اپنی بہادری کے مظاہرے کے لیے، کوئی جنگ کرتا ہے کسی قبائلی یا قومی عصبیت میں۔ اس کی مثال تھوڑی سی سمجھا دوں، پہلی دو باتیں تو واضح ہیں۔ فرض کیجئے کوئی شخص سے جا تو رہا ہے حضور کے ساتھ ہی کسی غزوے کے لیے، اپنے دل میں نیت جو ہے وہ مال غنیمت کی ہے۔ نیت تو انڈیویجول ہوتی ہے نا، کوئی شخص جا رہا ہے جنگ کے لیے، اپنے دل میں نیت صرف اپنی بہادری کا ذرا جوہر دکھانا ہے، اور کوئی شخص جا رہا ہے، یہ حمیت سے مراد کیا ہے؟ فرض کیجئے حضور کسی خاص قبیلے کے خلاف فوج کشی کر رہے ہیں، اس قبیلے سے آپ کی کوئی پرانی دشمنی ہے، اب آپ کے دل میں یہ ہے کہ اب موقع ملے گا دشمنی نکالنے کا، یہ آپ کی جنگ جو ہوگی یہ اپنی حمیت میں ہوگی۔ سمجھ گئے بات کو؟ قومی حمیت، قبائلی حمیت۔ تو سوال کیا تھا کہ حضور ان میں سے مجاہد فی سبیل اللہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا ان میں سے کوئی مجاہد فی سبیل اللہ نہیں ہے۔ مجاہد فی سبیل اللہ صرف وہ شخص ہے جو جنگ کرتا ہے صرف اس لیے، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، کہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے۔ اللہ کی بات کا اونچا ہو جانا، اسی کو آپ کہتے ہیں بول بالا کرنا، اللہ کا بول بالا کرنا، بات ایک ہی ہے۔ تو تکبیر رب کہہ لے، اقامت دین کہہ لے، اظہار و دین الحق علی الدین کلہ ہی کہہ لے، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا کہہ لے، ویکون الدین کلہ للہ کہہ لے، مفہوم ایک ہی ہے، یہ بلند ترین چوٹی ہے دین کی۔ ان دو میں ایک نسبت ہے، اس کو میں مثال سے واضح کر دوں۔ دیکھیے، ایک ہوتی ہے بیل، وہ زمین ہی پر پھیلتی ہے، کدو کی بیل، خربوزے کی بیل، ککڑی کی بیل، کتنی پھیلے گی؟ پھیلے گی زمین پر، اوپر تو نہیں اٹھے گی نا، بیگوں میں پھیل جائے، رہے گی زمین پر۔ ایک ہے وہ درخت، وہ درخت جاتا ہے سیدھا اوپر، سمجھ رہے ہیں؟ اسی طریقے سے تبلیغ بھی دو طرح کی ہے، ایک ہے خالص مذہبی تبلیغ، ایک ہے انقلابی تبلیغ۔ مذہبی تبلیغ کیا ہے؟ صرف عقیدہ پھیلا رہے ہیں، عبادات پھیلا رہے ہیں، نظام قائم کرنے کا خیال نہیں ہے۔ انقلابی تبلیغ کیا ہے؟ نظام کو بدلنا ہے۔ مذہبی تبلیغ کی سب سے بڑی مثال عیسائیت کی تبلیغ، انہیں کچھ اور کرنا ہے سوائے اس کے کہ عقیدہ ڈوگما ہے وہ پھیلا رہے ہیں، اور کچھ کرنا ہی نہیں۔ ان کے ہاں شریعت ہی ساقط کر دی تھی سینٹ پال نے، شریعت ہی نہیں، قانون ہی نہیں، نظام کہاں ہوگا؟ جب قانون ہے نہیں، نافذ کسے کریں گے؟ وہ جو کہتے ہیں گنجی کیا نہائے کیا نچوڑے، ہے ہی نہیں، بال ہی نہیں ہے، تو کس کو دھوئے گی، کس کو نچوڑے گی، کس کو سکھائے گی؟ ان کے پاس شریعت ہی نہیں۔ حضرت عیسیٰ تو یہ کہہ کر گئے تھے، اب بھی وہ الفاظ موجود ہے سرمن آف دی ماؤنٹ کے شروع میں، ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے دی لا، ہرگز یہ گمان نہ کرنا کہ میں شریعت موسوی کو ختم کرنے آیا ہوں، شریعت موسوی تم پر بھی لاگو رہے گی۔ لیکن سینٹ پال نے بیک جنبش قلم شریعت کو ساقط کر دیا، موجودہ عیسائیت حقیقت میں پالزم ہے، عیسائیت ہے ہی نہیں، اس پالزم میں شریعت نہیں ہے، شریعت نہیں تو نافذ کسے کریں؟ دیکھیے، فرض کیجئے اسلام میں شریعت نہ ہوتی، تو پھر تو ایک اللہ اور رسول کا نام ہی پھیلانا تھا نا، اور تو ہمیں کچھ کرنا ہی نہیں تھا۔ یہاں سارا معاملہ کیا، شریعت ہے، قانون ہے، نظام ہے،
تو اللہ اس کے رسول کے نام کو پھیلاؤ، پیغام کو پہنچاؤ اور اللہ کے دین کو قائم کرو. وہ قائم کرنے کی مثال دنیاوی سطح پر آپ لیں گے، خالص مذہبی تبلیغ کی مثال عیسائیت کی تبلیغ، انقلابی تبلیغ کی مثال کمیونزم کی تبلیغ. کمیونسٹ بھی تبلیغ کرتا ہے کہ نہیں؟ لوگوں کو ہم خیال بناتا ہے کہ نہیں؟ کروڑوں اور اربوں ڈالر کا لٹریچر رشیا سے چھپ کر آتا ہے کہ نہیں؟ کیوں آتا؟ تبلیغ ہے نا. لیکن یہ تبلیغ کس لیے ہے؟ کمیونسٹ سسٹم کو نافذ کرنے کے لیے، انقلاب برپا کرنے کے لیے، جمہوری یا سیاسی یا دوسرے جو بھی سرمایہ دارانہ جمہوری نظام ہے ان کو ختم کرنے کے لیے. یہ مقصد ہے کہ نہیں؟ تو یہ تبلیغ ہے انقلابی تبلیغ، وہ تبلیغ ہے مذہبی تبلیغ. اسلام میں یہ دونوں ہیں. دوسری منزل تھی جو میں نے بتائی وہ تبلیغ کی ہے، تیسری منزل انقلاب کی. نظام بدلو، حکومت اللہ کی قائم ہو، جمہور کی نہیں، شریعت اللہ کی نافذ ہو. کوئی پارلیمنٹ قانون سازی کر سکتی ہے صرف اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر اندر، جیسے حضرت معاذ ابن جبل کا واقعہ سنایا تھا، اللہ کا حکم مل جائے اس کے مطابق فیصلہ، نمبر دو رسول کا فرمان ہے اس کے مطابق. کیا اس میں بھی اجتہاد کر سکتے ہیں آپ؟ جہاں اللہ کا حکم رسول کا حکم، سر تسلیم خم. اب جہاں نہیں ہے وہاں اجتہاد ہوگا، وہاں پارلیمنٹ صاحبہ جو چاہے زور لگا لے، اکثریت سے فیصلہ کر لے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، بشرطے کہ اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کی وائلیشن. اس کو کہیں گے اسلامی جمہوریت. اور اگر حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کی طرح کا بادشاہ ہو، خود اللہ کے قانون کا پابند اور اللہ کے قانون کو نافذ کرنے والا، اسے کیا کہیں گے؟ اسلامی بادشاہت. یہ بادشاہت اور جمہوریت، اس کا تعلق ہے تمدن کے ترقی کے ساتھ. ابھی جبکہ انسانی تمدن پریمیٹیو سٹیجز میں تھا تو بادشاہت ہی چل سکتی تھی، لیکن اسلامی بادشاہت کا کیا مطلب؟ جس کی مثال ہے داؤد اور سلیمان کی بادشاہت، اور کافرانہ مشرکانہ بادشاہت کی مثال کیا ہے؟ نمرود اور فرعون کی بادشاہت. اسلامی جمہوریت کیا ہوگی؟ کہ یہ بات طے ہو جائے کہ پارلیمنٹ کے قانون سازی کا اختیار محدود ہے بائی دی انجنکشنز آف دی قرآن اینڈ دی سنہ. نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. ہماری بدقسمتی کیا ہے جو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یا پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، یا ہندوستان سے آئے ہوئے ہیں، یا بنگلہ دیش سے جو کبھی مشرقی پاکستان ہوتا تھا. ہندوستان کے معاملے کو چھوڑیے، ہمارا جو معاملہ ہے وہ کیا ہے؟ ہماری بدقسمتی کیا ہے؟ ہمارا جرم کیا ہے؟ وہ جو پاکستان، پاکستان دیٹ واز، اس میں ہمیشہ جو دستور بنا ہے اس میں یہ الفاظ موجود رہے، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. لیکن رہے ڈائریکٹیو پرنسپلز میں، آپریٹیو کلاوزز میں نہیں، نافذ نہیں کیا اس کو. اس کو نافذ کیا ہوتا کبھی علیحدگی نہ ہوتی، اور اس کو نافذ نہیں کریں گے یہ پاکستان بھی نہیں رہے گا. اس لیے کہ اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اس کے لیے ہم نے پاکستان بنایا. جو مقصد ہے وہ پورا نہیں کریں گے، جو شے اپنے مقصد کو کھو دیتی ہے اس کو باقی رہنے کا حق نہیں رہتا. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ بات تلخ ہے، حقیقت پر مبنی. وہ مقصد کیا تھا؟ ہم ایک ایسا ملک حاصل کرنا چاہتے ہیں جس میں اسلام کے اصول حریت و مساوات و اخوت کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. یہ نہیں کیا، عصبیتیں اٹھیں، علاقائیت اٹھی، اختلافات ہوئے. کوئی کسی کا محکوم بننا نہیں چاہتا. سندھی کیوں محکوم بنے پنجابی کا؟ ہاں سب اللہ کے محکوم بننے کو تیار ہو جائیں گے، بنو تو صحیح. اللہ کی محکومیت قبول کرنے کے لیے سب تیار ہو جائیں گے، لیکن کوئی انسان کی محکومیت کیوں اختیار کرے؟ یہ بات جان لیجئے. بہرحال یہ تو ذرا ایک مقطعے میں آ پڑی تھی سخن گسترانہ بات. بات اصل کیا ہے سمجھ لیجئے،
ہماری ذمہ داریوں کے یہ تین لیول ہیں. نیچے یقین کی بنیاد فاؤنڈیشن، اس کا پلنتھ ہے کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ. اس کلمہ شہادت کے ساتھ نماز، روزہ، حج، زکات، بولے الاسلام علی خمسن، ان پانچ پر وہ اسلام کی چھت ہے، اسلام، اطاعت، تقوی، عبادت. ٹوٹل ہوگی تبھی اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگی. پارشل عبادت عبادت نہیں، جزوی اسلام اسلام نہیں. اسلام ہے تو کلی اسلام، عبادت ہے تو ہما تن، ہما وقت، ہما وجود اللہ کی بندگی. دوسری چھت، اس کو پھیلاؤ، اس کو عام کرو، حجت قائم کرو خلق خدا پر. اچھا آج کیا ہوگا؟ وہ فزیشن ہیل دائی سلف والی بات ہے. امت خود محتاج ہو گئی کہ پہلے اس کو اسلام پہنچایا جائے. امت کیا پہنچائے گی اسلام کسی کو؟ آج تو ہم محتاج ہیں. لہذا اس کا طریقہ یہی ہو سکتا ہے عملی، پہلے امت کے اندر اس دوبارہ اسلام کو زندہ کیا جائے، پھر یہ کہ یہ امت کھڑی ہو جائے بحیثیت مجموعی اپنی اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے. نمبر تین، صرف دعوت نہیں، صرف تبلیغ نہیں، صرف عمل بالمعروف نہیں، صرف نہیں عن المنکر نہیں، بلکہ دین کا قائم کرنا، دین کا غالب کرنا، اللہ کی بڑائی کا نظام نافذ کرنا، اللہ کے کلمے کو سربلند کرنا، اللہ کی بات کو اونچا کرنا، پورے کے پورے دین کو اللہ ہی کے لیے کر دینا عملاً، یہ تیسری ذمہ داری ہے. اب میں صرف، آج ذرا وقت زیادہ لگ رہا ہے، مجھ سے کہا گیا تھا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں تین گھنٹے تقریر کیا کریں ڈاکٹر صاحب. اب وہ اتنا تو خیر میرے اندر دم نہیں ہے، لیکن یہ کہ آج کچھ ضرورت ہے کہ میں تھوڑا سا آپ سے مزید وقت لوں. میں نے کہا تھا کہ بات جہاد تک مجھے پہنچانی ہے. وہ جہاد کیا ہے؟ جہاد کا تعلق اس کے ساتھ یوں سمجھیے کہ ایک لفظ ہے جہد اور ایک ہے جہاد. ان میں فرق کیا ہے پہلے یہ جان لیں. جہد سے جہاد بنا ہے نا. جہد ہے کوشش، اور دنیا میں ہر کوشش میں مقابلہ بھی ہوتا ہے. ایک پوسٹ جو ہے اناؤنس ہوئی ہے، ایڈورٹائز ہوئی ہے، آپ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مجھے ملے، وہ بھی کوشش کر رہا ہے مجھے ملے، آپ اپنی سی سفارش کا زور لگا رہے ہیں، آپ نے اس نے کوئی اور سفارش، یہ سارا کیا ہو رہا ہے؟ اس کا نام جہاد ہے. جب کوشش میں مقابلے کا رنگ پیدا ہو جائے تو وہ جہد سے جہاد بن جاتا ہے. اسی طریقے سے قتل اور قتال ہے. قتل یک طرفہ عمل ہے، کوئی شخص جا رہا تھا کسی نے شوٹ کر دیا، قتل کر دیا، دو آدمی آمنے سامنے ہو گئے ایک دوسرے کو مارنے کے لیے، اسے کیا کہیں گے؟ یہ قتال ہے. اب قتال کے معنی جنگ، جنگ میں دو گروہ ایک دوسرے کے سامنے، وہ اس کو مارنے کے در پہ، یہ اس کو مارنے کے در پہ، یہ کیا ہو گیا؟ قتال. اور ایک طرفہ عمل ہوگا تو وہ قتل. یک طرفہ کوشش ہوگی جہد، اور جوہد کا جوہد سے جب ٹکراؤ ہو جائے گا تو وہ کیا؟ جہاد. اتنی بات تو سمجھ لی آپ نے. اب نوٹ کیجئے، ہر مرحلے پر مقابلہ ہے. آپ صرف اللہ کا بندہ بننا چاہتے ہیں، تین مقابلے کرنے پڑیں گے. سب سے پہلے کس سے مقابلہ کرنا ہوگا؟ اپنے نفس سے. وہ جو کل شعر سنایا تھا کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. کوئی شخص رشوت پیش کر رہا ہے، حرام شے ہے، نفس کیا کہتا ہے؟ لے لو. کہتا ہے کہ نہیں؟ اور بڑی پٹیاں پڑھاتا ہے کہ یہ سارا تقویٰ کا حیضہ تمہیں ہو گیا ہے، فلاں حاجی ہے، فلاں وہ ہے، وہ بھی لیتا ہے، اور فلاں ضرورت رکی پڑی ہے، بچے کی فیس نہیں گئی ہے، بیوی کو اتنا عرصہ ہو گیا ساڑی کی فرمائش کرتے ہوئے ساڑی نہیں خریدی گئی ہے، یہ ساری پٹی پڑھائے گا نفس کے نہیں.
اب اگر آپ مقابلہ کر سکتے ہیں نفس کا تو بچیں گے، مقابلہ نہیں کر سکتے باہر کھا جائیں، یہی ہوگا کہ نہیں؟ اذان کا وقت آ گیا، اذان سن لی آپ نے، لیکن پھر نفس نے کہا ابھی اور سو، آپ نے کروٹ لی اور کپڑا خوب ٹھیک کیا اور غین ہو گئے. اگر آپ اس نفس کے تقاضے کو اس وقت رد کر سکتے، طاقت آپ میں اتنی ہوتی، تو آپ کھڑے ہوتے مسجد کی طرف جاتے. گویا کہ بندگی رب کے لیے سب سے پہلا جہاد کس سے کرنا ہوگا؟ نفس. اچھا، نفس اکیلا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑا بدماش ہے، وہ شیطان لعین، وہ اسے اکساتا رہتا ہے، پھونکے مارتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، اشتعال پیدا کرتا ہے، پٹیاں پڑھاتا ہے، برائی کو مزین کرتا ہے، بے حیائی کو فیشن کا نام دیتا ہے، ناچ گانے کو وہ کلچر کا نام دیتا ہے، یہ سارا کچھ کر رہا ہے. تو اگر شیطان سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے تو اللہ کی بندگی کر سکیں گے؟ تیسری چیز، معاشرہ بگڑا ہوا ہے، بگڑے ہوئے معاشرے کا ایک دباؤ ہے آپ پر، یہ بالکل ایسے جیسے ایک ہجوم ایک طرف جا رہا ہو تو ادھر جانا آسان اور مقابلے میں جانا بہت مشکل، زور لگانا پڑے گا نا. تو معاشرے کا رخ کچھ اور ہے، آپ کا رخ کچھ اور ہے. معاشرہ نہ خدا کو جانے نہ رسول کو جانے، آپ چاہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکم پہ چلنا، کشمکش کرنی پڑے گی کہ نہیں؟ بہت پیارے ہیں وہ مصرے، زمانہ بات نہ سازت تو با زمانہ ستیز، زمانہ تمہارے ساتھ اگر موافقت نہیں کر رہا زمانے سے جنگ کرو. اور بے غیرت اور بے حمیت اور بودے اور بزدل اور کچے لوگوں کا اصول کیا ہے؟ زمانہ بات نہ سازت تو با زمانہ بے ساز، زمانہ تمہارے ساتھ موافقت نہیں کرتا بھائی تم زمانے کے رنگ میں رنگے جاؤ. آسان راستہ کون سا ہے؟ زمانہ تمہارے رنگ میں نہیں آتا تم اس کے مطابق ڈھل جاؤ، کوئی تکلیف ہوگی؟ اور زمانہ تمہارے ساتھ اگر موافقت نہیں کر رہا تم زمانے سے لڑو، تکلیف آئے گی کہ نہیں؟ تین جہاد کرنے پڑیں گے تو انسان اللہ کا بندہ بن سکے گا. بات سمجھ میں آئی؟ اسی لیے جب پوچھا گیا حضور سے ایو الجہاد افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، سب سے افضل جہاد یہ کہ اپنے نفس سے جہاد کرو، کشمکش کرو، مقابلہ کرو، تاکہ اسے اللہ کا مطیع بناؤ. یہ جہاد ہے افضل الجہاد. پہلے میں نے کہا تھا پہلی منزل سب سے اہم، تو جو پہلی منزل کا جہاد ہے وہ افضل الجہاد، بالکل دو اور دو چار کی طرح کی بات ہے. اور اسی کو کہا گیا جہاد اکبر. جب آپ غزوہ تبوک سے واپس آئے ہیں آپ نے فرمایا مسلمانوں یہ نہ سمجھنا جہاد ختم ہو گیا، رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، وہ تو چھوٹا جہاد تھا جو ہم کرنے گئے تھے کافروں کے خلاف، یہ بڑا جہاد ہے جو مدینے میں رہ کر ہوگا، ہر آن ہوگا، وہ تو کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا، یہ ہر وقت ہوتا ہے، ہر صبح ہوتا ہے، ہر رات ہوتا ہے، ہر شام ہوتا ہے، ہر لحظہ ہوتا ہے، ہر وقت کشمکش ہے خیر و شر کی، حلال اور حرام کی، صحیح اور غلط کی، زمانے کی روش اور دین کا تقاضا ٹکرا رہے ہیں. آپ اگر اس راستے پر پہلا قدم رکھیں ایک عزم کے ساتھ تو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، دن میں تارے نظر آئیں گے، 14 طبق روشن ہو جائیں گے، کہ دین کا نام لینا آسان ہے چلنا بہت مشکل. چمی گویم مسلمانم بے لرزم کے دانم مشکلات لا الارہ. لہذا افضل الجہاد نفس کے خلاف، نفس کے اس پیچھے کھڑے ہوئے شیطان کے خلاف، اور جو معاشرے کا دباؤ ہے اس کے خلاف. یہ تین جہاد ہوں گے تو اللہ کی بندگی ہوگی. ٹھیک، دوسرے نمبر پر آپ تبلیغ کرنا چاہ رہے ہیں اسلام کی، تو کوئی کسی اور نظام کا تبلیغ کرنے والا بھی ہے یا نہیں؟ آپ تبلیغ کر رہے ہیں توحید کی تو کوئی شرک کا پرچارک بھی ہے یا نہیں؟ نوٹ کیجئے، محمد الرسول اللہ تبلیغ فرما رہے تھے توحید کی،
تو ابو جہل کائے کی کر رہا تھا؟ مقابلہ تھا کہ نہیں؟ آپ کو کھلی فضا نہیں ملے گی کہ لوگ کہہ دیں لو جی اپنا قالین بچھا لو. وہ اپنا قالین بچھانے کے لیے آپ کو جگہ لینی پڑے گی. دوسرے بھی چاہتے ہیں کہ وہ اپنی دری بچھائے, کوئی چاہتا ہے وہ اپنی وہ صف بچھائے. اگر آپ کو بچھانی ہے تو آپ کو زور لگانا پڑے گا. یہ دوسری سطح کا جہاد ہے, تبلیغ میں جہد, تبلیغ میں جان کھپانا, تبلیغ میں مال کھپانا, تبلیغ میں وقت کھپانا. جو جتنا میٹھا ڈالے گا اتنا ہی مٹھاس پیدا ہوگی. حق اس وقت تک جو ہے نہیں پھیلے گا جب تک کہ اس کے پھیلانے والے نہ ہوں. پھیلانے والے گھروں میں بیٹھے ہوں تو حق خود نہیں پھیلے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے جہاد کی دوسری منزل, جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد, اللہ کی دعوت, اللہ کی توحید کا پرچار, نبوت کے پیغام کی اشاعت, اللہ کی باتوں کو دلیل سے پیش کرنا, اللہ کی بات کو واعظ کی شکل میں پیش کرنا, اللہ کی بات کو تقریر میں پیش کرنا, اللہ کی بات کو مقالوں میں پیش کرنا, کتابوں میں پیش کرنا, رسالوں میں پیش کرنا, اللہ توفیق دے ٹیلی ویژن سے پیش کرنا, جو بھی ذرائع ابلاغ ہیں اگر ان سب پر آپ نہیں پیش کریں گے تو ان ذرائع ابلاغ پر شیطان کا قبضہ ہوگا اور آپ کی بات دب جائے گی, وہ بات پھیل جائے گی. اس کے لیے جان اور مال کھپے گی. یہ ہے جہاد کی دوسری منزل. اس کے لیے بڑی پیاری آیت ہے قرآن مجید میں, سورہ فرقان میں, فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہی جہاداً کبیرا. سورہ فرقان میں جہاد کا لفظ آیا. سورہ فرقان تو مکی ہے, ابھی قتال والا جہاد تو نہیں آیا نا. وہ کون سا جہاد ہے؟ اور بہی سے مراد قرآن. اے محمد, آپ اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کیجئے ان کے ساتھ, اور بہت بڑا جہاد کیجئے. یہ قرآن جو ہے شرک کی جڑ کاٹے گا, یہ قرآن الہاد کی جڑ کاٹے گا, یہ قرآن مادہ پرستی کی جڑیں کاٹے گا. یہ قرآن جو ہے یہ ہے در حقیقت آپ کی تلوار. تلوار کس سطح کی؟ نظریات کے خلاف تلوار, غلط فلسفوں کے خلاف تلوار, غلط نظریات و افکار کے خلاف تلوار جو ہے وہ یہ قرآن ہے. اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لیا. اب تیسرے لیول پر جہاد. یہ سب سے کٹھن مرحلہ ہے, اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. بلند ترین منزل یہ ہے, اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد. میں ذرا چونکہ بات مختصر کر رہا ہوں, پھر کبھی وقت ہوگا تو اس میں تفصیل کا خاکہ بھروں گا. آج خاکہ مکمل کر دینا چاہتا ہوں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پہلی منزل پر تین جہاد ہیں, ایسے ہی دوسری پر بھی تین ہیں, لیکن میں اس وقت بیان نہیں کر رہا. دوسری منزل کا جہاد سمجھ لیجئے, اس کے تین جو درجے ہیں وہ بعد میں بیان کروں گا. اسی طرح تیسری منزل کے جہاد کو اصلاً سمجھ لیجئے. تیسری منزل کا جہاد کیا ہے؟ اللہ کی حکومت قائم کرنے کے لیے جہاد, اللہ کے نظام کو برپا کرنے کے لیے جہاد, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جہاد. یہ جہاد سب سے کٹھن ہے. کیوں؟ اللہ کے نظام کو قائم کرنے کے لیے پہلے جو نظام قائم ہے اسے ہٹانا پڑتا ہے. یا دو نظام رہ سکتے ہیں. جو نظام قائم ہے اس میں کچھ لوگوں کے مفادات ہیں, کچھ لوگوں کی چودراہٹیں ہیں, کچھ لوگوں کی قیادتیں ہیں, کچھ لوگوں کی مسندیں ہیں, کچھ لوگوں کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے, کچھ لوگوں کے مفادات وابستہ ہیں. کیا وہ برداشت کریں گے کہ وہ نظام ہٹا دیا جائے؟ اچھی طرح سمجھیے. جاگیرداری نظام ختم ہو جائے, جاگیردار کو پسند ہوگا؟ سرمایہ دارانہ نظام ختم ہو جائے, سرمایہ دار اسے پسند کرے گا؟ زمینداری نظام ختم ہو جائے, زمیندار اس کی اجازت دے گا؟ بادشاہی نظام ختم ہو جائے, بادشاہ اس کو پسند کرے گا؟ سوچ لیجئے. جب نہیں کرے گا تو مطلب کیا ہے؟ یہاں تصادم شدید ترین ہوگا. تصادم تو ہر مرحلے پر ہے. نفس سے بھی تصادم کرنا پڑا,
نظریاتی تصادم دوسرے مرحلے پر کرنا پڑا، خیالات کا تصادم، نظریات کا تصادم، دلیل کا تصادم، برہان کا تصادم. یہاں تصادم فزیکل تصادم ہوگا، جسمانی تصادم ہوگا، فزیکل کلین، طاقت کا طاقت کے ساتھ ٹکراؤ. اس لیے کہ یہاں معاملہ ہے مفادات کا. ابلیس کی مجلس شورا اقبال کی نظموں میں، اردو کلام میں، میرے نزدیک ایک اعتبار سے ٹاپ پر ہے. ایک اعتبار سے کیفیات اور احساسات اور تخیلات، اس کے اعتبار سے اقبال کا کلائمکس جو ہے اردو کی نظموں میں وہ بال جبریل میں ہے، ذوق و شوق. لیکن اقبال کا میسج کیا تھا، امت کے نام پیغام کیا تھا، اس اعتبار سے ابلیس کی مجلس شورا اور مغان حجاز میں، اس میں اس نے جس طریقے سے اپنے نظریات پیش کیے ہیں. ابلیس سے کہلواتا ہے الحذر، آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر، حافظ ناموس زن، مرد آزما مرد آفرین، موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے، نئے کوئی فغفور و غاقا نئے گدائے رہنشین، فغفور و خاقا نئے گدائے رہنشین. اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، اور منعموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امین. اسی نظم میں ابلیس اپنے جو حواری ہیں انہیں کہتا ہے نظام کوہنا کے پاس مانو یہ معرض انقلاب میں ہے، ہوش میں آؤ، اپنے اس نظام کی حفاظت کرو. There is a threat to your system. Your system will be overturned. اور جب نظام بدل جائے گا تو تمہارے مفادات کہاں رہ جائیں گے. Gird up your loins, join hands, ہمتوں کو جمع کرو، اس انقلابی آندھی کا مقابلہ کرو. یہ وجہ ہے، نوٹ کیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی آنکھوں کا تارہ تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو الصادق والامین کس نے کہا تھا؟ قریش نے. اگر محمد الرسول اللہ صرف واعظ کہتے رہتے تو اتنی مخالفت نہ ہوتی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے واعظ نہ سمجھنا، میں عدل قائم کرنے آیا ہوں. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ. میں ظلم کا خاتمہ کرنے آیا ہوں، عدل کو قائم کرنے آیا ہوں. لہذا جو اپنے حق سے زائد لے رہے تھے وہ ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر سکتے؟ اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ تھی مخالفت کی سبب. یہ ایک انقلابی جد و جہد تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کے ذریعے سے انقلاب برپا کیا. یہاں جو جہاد ہے اس کے 3 مرحلے ہیں، وہ میں پھر کسی وقت بیان کروں گا تفصیلا. اس کا آخری مرحلہ یہ ہے کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا پڑے گا. یہ دین اس کے بغیر غالب نہیں ہو سکتا، قائم نہیں ہو سکتا. میٹھے میٹھے وعظوں سے، ٹھنڈی ٹھنڈی تبلیغ سے، کتابوں کے لکھنے سے، مقالے تحریر کرنے سے بات پھیل سکتی ہے، غالب نہیں ہو سکتی. تبلیغ ہو سکتی ہے، اقامت نہیں ہو سکتی. اس کے لیے 2 تقاضے پورے کرنے پڑیں گے. ایک ڈسپلنڈ جماعت، ڈیڈیکیٹڈ جماعت، تن من دھن دینے والے لوگوں پر مشتمل جماعت، اور وہ جو حکم سنیں اور مانیں، حکم سنیں اور اطاعت کریں. اور وہ جماعت تصادم کے مختلف مرحلوں سے گزر کر باضابطہ، جب تک کہ جان دینے کے لیے تیار ہو کر سر سے کفن باندھ کر میدان میں نہیں آئے گی، دین غالب نہیں ہوگا. باتیں بہت خطرناک محسوس ہو رہی ہوں گی آپ کو، لیکن بات سمجھیے،
اس کا کیا کہاں پر کیا صورت ہوگی کیا شکل ہوگی یہ علیحدہ بات ہے، اصولاً پہلے جان لیجئے۔ کوئی انقلاب دنیا میں نہیں آیا اس کے بغیر، کوئی پودا اپنی جگہ نہیں چھوڑتا جب تک کہ خوب جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر اس کو آپ کھینچے نہیں، کوئی نظام اپنی جگہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوگا جب تک کہ اس کو بے خوبون سے اکھاڑا نہ جائے اور اس کے ساتھ جس جس کے مفادات وابستہ ہیں وہ اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے آپ کی مخالفت میں۔ یہ تصادم جب اس شکل میں آتا ہے جس کا نام قتال ہے، جنگ ہے، آرمڈ کانفلکٹ، مسلح تصادم، جو شروع ہوا غزوہ بدر سے اور عرب کی حد تک ختم ہو گیا غزوہ حنین پر، 6 سال تک وہ مسلح تصادم جاری رہا ہے، تب اللہ کا دین غالب ہوا ہے۔ مجرد تبلیغ سے نہیں، تبلیغ سے جماعت تیار ہوئی، تربیت سے، تزکیے سے وہ صحابہ کرام کی قوت فراہم ہوئی۔ دعوت، تبلیغ، تربیت، تزکیہ، یہ سب بذریعہ قرآن حاصل، حزب اللہ، اللہ کی جماعت، اور اس جماعت نے پھر تصادم، تین لفظ سن لیجئے، تشریح بعد میں کروں گا کبھی، پیسیو ریزسٹنس، ایکٹیو ریزسٹنس، آرمڈ کانفلکٹ، کسی بھی انقلابی تصادم کے یہ تین مراحل ہوتے ہیں۔ ان تینوں مراحل سے گزر کر اللہ کے دین کو اپنا خون دے کر، اپنی جانیں دے کر اسے غالب کیا ہے۔ یہاں آ کر جہاد قتال بن جاتا ہے۔ اب سنیے وہ حدیثیں، ان کا ترجمہ سنا دوں، آج کی بات ختم ہو جائے گی۔ میں نے آیت پڑھی تھی سورہ حجرات کی، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ جان لو، مومن صرف وہ ہیں جو ایمان رکھے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں نہ پڑے اور جہاد کرے اللہ کی راہ میں اور کھپائے اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی۔ اولئک ہم الصادقون، جان لو کہ سچے صرف وہ ہیں۔ یہ آیت آئی ہے اس آیت کے بعد جو کل بیان ہوئی تھی، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا۔ یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو، بلکہ یوں کہو ہم اسلام لے آئے ہیں، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ اس حالت میں بھی اطاعت کرتے رہو گے، اطاعت کلی ہو، اللہ تمہارے اجر و ثواب میں کمی نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ غفور ہے اور رحیم ہے، یہ اس کی شان غفاری اور رحیمی کے صدقے ہے۔ باقی اگر جاننا چاہتے ہو کہ مومن کون ہے، سوال پیدا ہو گیا نا، جاننا چاہتے ہو مومن کون ہے، تو سن لو، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک نہیں کرتے اور کھپا دیتے ہیں اپنے مال بھی اور اپنی جانیں بھی اللہ کی راہ میں، صرف یہ لوگ سچے ہیں۔ آج واضح ہو گیا ایمان اور جہاد کا تعلق، جہاد شرط لازم ہے، جہاد ہے تو ایمان ہے، جہاد نہیں ہے تو ایمان نہیں۔ ایمان حقیقی، ایمان قانونی نہیں، ایمان قانونی تو اسلام ہے، اسلام کا تعلق اطاعت سے ہے، لیکن ایمان حقیقی ہوگا تو جہاد فی سبیل اللہ ہوگا، جس کی پہلی منزل ہے دعوت و تبلیغ دین میں جان اور مال کا کھپانا، دوسری منزل ہے اقامت دین کی جد و جہد میں اپنی جان اور مال لگا دیں۔ اس کے لیے حضور کی حدیث سنائی تھی، آمرکم بخمسن، حضرت حارث اشعری اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، مسند احمد میں ہے، جامع ترمذی میں ہے، دونوں کے حوالے سے مشکات شریف میں ہے۔ حضور کیا فرماتے ہیں، مسلمانوں میں تمہیں 5 باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں۔ ایک بات میں کہا کرتا ہوں، ایک لمحے کے لیے سوچئے، وہ 5 باتیں بھی اللہ کے رسول نے بتائیں، وہ ہر مسلمان کو یاد ہیں، بنی الاسلام علی خمسن، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت۔ سب کو معلوم ہے کس کا فرمان ہے، محمد الرسول اللہ، وہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کا ایک فرمان وہ ہے جو آپ کو سنا رہا ہوں، اے مسلمانوں میں تمہیں 5 باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں۔ ایک روایت میں اضافی الفاظ ہے، اللہ امرنی بہن، اور یہ نہ سمجھنا میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے۔
وہ پانچ باتیں کیا ہیں؟ جماعت، جماعت کی شکل میں رہو، سمع و طاعت، سنو اور اطاعت کرو، ہجرت و جہاد، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔ پانچ باتیں، ذرا اس مجمع میں ہاتھ اٹھائیں وہ حضرات جنہوں نے کبھی یہ حدیث سنی ہو، اندازہ ہوا؟ یہ 300 میں ایک کی اوسط نہیں ہے۔ یہاں کیا وجہ ہے؟ وجہ میں کل بتا چکا ہوں، دین کا ایک حصہ انگریز کے دور میں بھی قائم رہا تھا، وہ ہمیں یاد رہا۔ انگریز کے دور میں نماز تھی کہ نہیں، روزہ تھا کہ نہیں، حج تھا کہ نہیں، زکوٰۃ تھی کہ نہیں، کلمہ شہادت تھا کہ نہیں، لہذا یاد ہے۔ اور دین کا غلبہ تھا کہ نہیں؟ نہیں، غلبہ دین کے تقاضے یاد نہیں، سیدھی سیدھی بات ہے۔ 200 برس ایک شے ہے ہی نہیں، اس کا نتیجہ تو یہی نکلے گا، کیونکہ یہ تقاضے ہیں غلبہ دین کی جد و جہد کے، وہ تقاضے ہیں بنی الاسلام علی خمسین، پہلی چھت کے پانچ ستون۔ پہلی چھت تو ہے، پانچ ستون بھی ہیں، تیسری چھت آپ کے ذہن سے نکل گئی، اقامت دین کی فرضیت کو آپ جانتے ہی نہیں، لہذا جو اس کے لوازم ہیں وہ کیسے یاد ہوں گے؟ میں نے لکھا بھی ہے کئی تقریروں میں، کیسٹوں میں، شاید سنا بھی ہو، یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آیا۔ یہ حدیث بہت عرصے کے بعد مسلمانوں کو یاد دلائی تھی مولانا ابو الکلام آزاد مرحوم نے، پھر اس حدیث کو کوٹ کیا مولانا ابو العالی مودودی نے، میں نے یہ پڑھی ان کی ایک کتاب میں، یہ مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ حدیث کی کون سی کتاب میں، یہ میں آج سے 25 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں آپ۔ مجھے چاہیے تھی سند کہ یہ حدیث اگر ہے تو کس راوی کی روایت ہے، کون سی کتاب میں ہے۔ میں نے ایک دار العلوم کے شیخ الحدیث صاحب سے جا کر سوال کیا، اور میں کس سے کر سکتا تھا، کہ مجھے اس حدیث کا حوالہ چاہیے۔ وہ اب بھی زندہ ہیں، موجود ہیں، بزرگ ہیں، میں ان کا احترام کرتا ہوں۔ ان کا جواب یہ تھا کہ الفاظ بہت نامانوس ہیں، یعنی کچھ ذہن میں ہے نہیں، نامانوس سے الفاظ ہیں۔ اس کے بعد جب مجھے پتا چلا یہ مشکات کی روایت ہے، مسند احمد ابن حنبل اور جامع ترمذی کے حوالے سے مشکات میں، مشکات تو پہلی کتاب ہے جو پڑھائی جاتی ہے حدیث کی۔ سوال پیدا ہوا کہ یہ کیوں اوجھل ہو گئی نگاہوں سے؟ جان لیجئے یہ انسان کا ایک خاص فنومنن ہے، جس چیز پر توجہ ہوتی ہے وہی نظر آتی ہے، توجہ نہیں ہے تو آپ گزر جائیں گے اور آپ کو نظر نہیں آئے گی شے، آپ کسی اور خیال میں ہیں، آپ کے سامنے سے کوئی گزر جائے گا، آپ کو نظر بھی نہیں آئے گا کوئی گزر گیا۔ یہ معاملہ ہوا حضرت عثمان کے ساتھ، حضرت عثمان کسی فکر میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابوبکر گزرے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے، سلام کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا۔ اب یہ ناراض ہوئے اپنے دل میں، جا کے شکایت کی حضرت ابوبکر سے، غالباً حضور کے انتقال کے بعد کا واقعہ ہے، اور حضور کے انتقال کے صدمے میں وہ اس وقت بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت ابوبکر سے شکایت کی کہ عثمان کو میں نے سلام کیا، سلام کا جواب نہیں دیا۔ سلام کا جواب نہ دینے کا مطلب یہ ہے دوستی ختم، دشمنی شروع۔ سلام بڑی شے ہے یہ، تو انہوں نے بڑی بات محسوس ہوئی، وہ گئے حضرت ابوبکر آئے، عثمان کیا معاملہ ہے، عمر نے سلام کیا تمہیں، تم نے جواب نہیں دیا۔ کہا کہ ہاشا وکلا، میں نے نہ سنا نہ میں نے دیکھا عمر کو گزرتے ہوئے یہاں سے۔ یہ کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ توجہ اس وقت کسی اور چیز پر تھی، آنکھیں کھلی ہیں لیکن آدمی نظر نہیں آتا، توجہ نہیں۔ آپ پڑھتے چلے جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے 10 دفعہ آپ کی نگاہوں سے گزری ہو، آپ نے پڑھی نہیں۔ یہ معاملہ ہے، چونکہ یہ چیز ذہنوں سے اوجھل ہو چکی کہ دین کو قائم کرنا بھی فرض ہے، لہذا جو اس کے تقاضے ہیں
وہ ذہن ان کو قبول ہی نہیں کرتا، الفاظ پڑھ لیتے ہیں مفہوم کی طرف توجہ نہیں ہوتی۔ یہ تقاضے اقامت دین کے، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔ جماعت لازم، جماعت بھی ڈھیلی ڈھالی نہیں، چار آنے کی ممبری والی نہیں، بلکہ بڑی مضبوط جماعت، ڈسپلن جماعت، سم و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے۔ یہ ہم نے پڑھی تھی دسویں جماعت میں ایک نظم، آپ نے بھی پڑھی ہوگی، چارج آف دا لائٹ بریگیڈ۔ ایک لائٹ بریگیڈ رسالہ ہے، اسے حملے کا حکم دے دیا ہے کمانڈر نے، وہ 600 افراد تھے اس دستے میں۔ ایک شخص یہ سوچ رہا ہے، سم ون ہیز بلنڈرڈ، کوئی بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، کسی نے بڑا غلط فیصلہ کیا۔ کیوں؟ کینن ٹو رائٹ آف دیم، کینن ٹو لیفٹ آف دیم، کینن ان فرنٹ آف دیم، کینن بہائنڈ دیم۔ دانی طرف بھی توپ خانہ لگا ہوا ہے، بائیں طرف بھی توپ خانہ ہے، سامنے بھی توپ خانہ ہے، پیچھے بھی توپ خانہ ہے۔ اس حال میں رسالہ چارج کرے گا تو کیا ہوگا؟ خاتمہ۔ یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے، سم ون ہیز بلنڈرڈ، لیکن دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی، دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی۔ فوج میں یہ ہے ہی نہیں کہ آپ کوسچن کر سکیں کہ یہ حکم کیوں دیا گیا، یو ہیو ٹو اوبے، ڈو اینڈ ڈائی۔ جب تک ایسی جماعت نہ ہو انقلاب نہیں آتا۔ محمد الرسول اللہ نے کسی چیز کو بھی مجمل نہیں رکھا، بالجماعت والسمع والطاعت۔ جماعت اور جماعت بھی کیسی؟ سم و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے۔ اور یہ جماعت کیا کرے گی؟ دو کام، ہجرت اور جہاد۔ ہجرت کیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں شاید صرف وطن کو چھوڑ دینا ہجرت ہے؟ حضور سے سنیے، پوچھا گیا، ایو الہجرت افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے اعلیٰ ہجرت کون سی ہے؟ کیا جواب دیا؟ ان تہجر ما کرہ ربک، کہ ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے۔ ہجر کے معنی تعلق ختم کرنا، ہر اس چیز کو چھوڑو جو تمہارے رب کو پسند نہیں، ہاں اس کی نیت رکھو کہ اللہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ خالص دین کے غلبے کی جد و جہد میں گھر بار، اہل و عیال، مال و مطال اور اپنے وطن کو چھوڑ کر نکلنا پڑے۔ یہ ہجرت سب سے اونچی ہجرت ہو جائے گی۔ شروع کہاں سے ہوئی؟ رشوت لے رہے تھے، آج فیصلہ کیا نہیں لوں گا، ہجرت شروع ہو گئی۔ کوئی شخص شراب پیتا تھا، آج طے کر لے کہ اب نہیں، ہجرت شروع ہو گئی۔ جو اللہ کو پسند نہیں اس سے ترک تعلق۔ اور چوٹی کیا ہے؟ گھر بار وطن، اہل و عیال، مال و منال، سب کو چھوڑ کر نکل جانا، جیسے نکلے محمد کے دیوانے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا ٹرکوں میں گھر بار کا سامان لے کر گئے تھے؟ اہل و عیال کو لے کر گئے تھے؟ تنہا تنہا، کس لیے؟ صرف اللہ کے دین کے غلبے کے لیے۔ جہاد کیا ہے وہ میں بیان کر چکا، افضل الجہاد کیا ہے؟ ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، لیکن نیت چوٹی کی رکھنی ہوگی۔ حضور نے فرمایا، جو مسلمان مرا اس حال میں کہ نہ اس نے اللہ کی راہ میں کبھی جنگ کی، نہ جنگ کی خواہش رکھی، نہ اس کے دل میں شہادت کی آرزو تھی، فقد مات علی شعبۃ من النفاق، تو وہ ایک قسم کے نفاق پر مرا ہے، ایمان پر نہیں مرا۔ زیرو لیول نہیں، مائنس لیول، جو کل میں نے آپ کو بتایا تھا۔ نیت یہ رکھو کہ اللہ وہ وقت لائے کہ صرف اللہ کے دین کی غلبے کی جد و جہد میں جنگ کا وقت آئے اور ہماری گردن کٹے۔ یہ وہ آرزو ہے جو آرزو کی محمد رسول اللہ نے، لبدت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل، میری بڑی خواہش ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے۔ یہ بار بار لذت مجھے حاصل ہو اللہ کی راہ میں گردن کٹوانے کی۔ یہ پانچ چیزیں یاد ہو جائیں گی کہ نہیں؟ وہ پانچ باتیں ہیں پہلی منزل کی، ویسے وہ ستون اوپر تک جائیں گے، لیکن یہ پانچ چیزیں ہیں تیسری منزل کی۔ جماعت، جماعت سم و طاعت والی کرے گی کیا؟ ہجرت و جہاد۔ آمرکم بخمس، مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دیتا ہوں، اللہ امرنی بہن، اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا ہے، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔
دوسری حدیث کیا تھی؟ سادہ سی بات ہے، اسی جہاد کی آخری منزل میں نے بتایا نا قتال، غزوہ احزاب کے موقع پر قتال ہو رہا تھا نا، طے ہوا کہ خندق کھودی جائے، اب پھاوڑے چل رہے ہیں، سنگلاخ زمین ہے، پیٹوں پر پتھر باندھے ہوئے چادروں سے کس کر، اس لیے کہ کئی کئی وقت کا فاقہ ہے، اس مشقت کو آسان کرنے کے لیے ایک شعر الاپ رہے ہیں صحابہ کرام، ویسے تو دو شعر نقل کیے گئے ہیں، ایک شعر تو ایسا ہوتا تھا کہ پہلا مصرع پڑھتے تھے صحابہ، دوسرا پڑھتے تھے حضور، صحابہ کیا کہتے تھے، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اے اللہ عیش تو بس آخرت کا عیش ہے، اور عیش اصل میں عربی میں کہتے ہیں زندگی کو، تعیش، یعیش، یعیش کسے کہتے ہیں، زندہ باد، تو اے اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، یہ تو آنی جانی ہے، ختم ہو جانی ہے، اور حضور پھر کیا جواب دیتے، فاغفر الانصار والمہاجرہ، اے اللہ ان انصار اور مہاجرین کی مغفرت کر دے۔ دوسرا شعر وہ ہے جو صحابہ ہی الاپ رہے تھے، یہ آپ کو معلوم ہے کہ بہت مشقت ہو تو اگر ایک ساتھ موشن ہو رہی ہو اور اس کے ساتھ سنکرونائز کرنے کے لیے کچھ پڑھتے جائیں تو ذرا آسانی بھی ہوتی ہے اور چوٹ بیک وقت لگتی ہے تو اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے۔ وہ شعر کیا تھا، نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیعت کی ہے محمد سے جہاد کی صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ جہاد جاری رہے گا جب تک جان میں جان ہے، جان اور جسم کا رشتہ ٹوٹ جائے ہم سرخرو ہو جائیں گے، جب تک ہے جہاد جاری رہے گا۔ اس سے ایک بات نوٹ کر لیجئے، بیعت جہاد، اور یہ روایت کس کی ہے، یہ شعر کس نے نقل کیا ہے، جس سے اوپر حدیث کی کوئی کتاب نہیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ۔ تیسری حدیث ہے، وہ سموتات اور جماعت، حضرت عبادہ ابن صامت فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، متفقن علیہ روایت بخاری اور مسلم دونوں کی، بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بیعت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، علی السمع والطاعت، کہ سنیں گے اور اطاعت کریں گے، فی العسر والیسر، تنگی میں بھی آسانی میں بھی، والمنشت والمکرہ، چاہے ہماری طبیعتوں میں آمادگی ہو اور چاہے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، وعلی اثرۃ علینا، خواہ ہم پر دوسروں کو ترجیح دی جائے، وعلی لا ننازع الامر اہلہ، اور جن کو امیر بنایا جائے گا ہم ان سے جھگڑیں گے نہیں، وعلی نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم، اور اس کی بھی بیعت ہم نے کی تھی کہ حق بات ضرور کہیں گے جہاں کہیں بھی ہوں گے، اور کسی بھی ملامت کرنے والے کے ملامت کے خوف سے زبانوں کو بند نہیں کریں گے۔ یہ بیعت ہے بیعت سموتات، حدیث متفق علیہ، وہ بیعت ہے بیعت جہاد، حدیث بخاری کی، یہ چیزیں مل کر کیا بنا، جماعت، آمرکم بخمس بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، اس سے جو قوت وجود میں آتی ہے وہ ہے اقامت دین کے لیے، غلبہ دین کے لیے، اسلامی انقلاب کے لیے، اللہ کی تکبیر کے لیے، اللہ کا بول بالا کرنے کے لیے، اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے، پورے نظام زندگی پر اللہ کا غلبہ قائم کرنے کے لیے، یہ تین لیول ہیں ہمارے فرائض کے، اور یہی تین لیول ہمارے جہاد کے، مجاہدہ مع نفس، ساتھ ہی شیطان اور بگڑے ہوئے معاشرے سے کشمکش، مجاہدہ نظریات کے خلاف، غلط عقائد کے خلاف، الہاد کے خلاف، شرک کے خلاف، اور مجاہدہ باطل کے ساتھ ٹکراؤ، باطل کی قوت کے ساتھ تصادم، جس کی آخری شکل ہے میدان جنگ،
ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کانہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو محبت ہے اپنے ان بندوں سے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر، گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. یہ ہے چوٹی، یہ ہے محبوبیت کا مقام، یہ ہے بلند ترین مقام. یہ پہلے بتا چکا ہوں، اہم ترین منزل پہلی اور بلند ترین منزل تیسری. یہ ہے جہاد اور یہ ہے ایمان. بس میں اب اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ اپنی اس گفتگو کو ختم کر رہا ہوں. دیکھیے، دو چیزیں ہوتی ہیں، فہم صحیح، عمل صحیح. یہ ساری کوشش کا ہے کہ یہ فہم صحیح کی، دین کے تقاضے سمجھ میں تو آئیں، دین کے فرائض کا احساس و شعور تو ہو، یہ بھی معلوم ہو کہ ہاں نماز، روزہ اور زکوٰۃ اور حج یہ ستون ہے جس پر چاروں عمارتیں، تینوں چھتیں کھڑی ہیں. لیکن یہ کہ وہ چھتیں بھی تو سامنے ہوں، پہلی بھی ہو، دوسری بھی ہو، تیسری بھی ہو، پھر اللہ تعالیٰ ہمت دے، آغاز کرے انسان تو منزل وہاں اونچی رکھے. نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. نگاہ اگر نیچی ہو گئی تو پھر معاملہ خراب ہو جاتا ہے. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے کہاں تک پہنچ پائیں گے، لیکن رکھے نگاہ بلند کہ وہ منزل ہے، وہاں تک جانا ہے، وہ ہے ہماری آخری منزل. منزل ماں کبریاست، ہماری منزل ہے اللہ کی شان کبریائی، اس شان کبریائی کا نفاذ. یہ مجھ سے دو تین باتیں ذاتی سطح پر پوچھی گئی ہیں، وہ میں بات آپ سے عرض کر دیتا ہوں. ویسے سوال جواب کی نشست تو بعد میں ہونی ہے. بعض حضرات دریافت کرتے ہیں کہ جب ڈاکٹر صاحب نے اپنا پروفیشن چھوڑ دیا تو اب ذریعہ کفالت کیا ہے. بہت دلچسپی ہے لوگوں کو ان چیزوں سے، تو یہ بات سمجھ لیجئے، میں جب پریکٹس کرتا تھا 16 سال میں نے پریکٹس کی ہے، کچھ ایک خاندانی کاروبار بھی تھا، اس میں بھی میری کچھ شرکت تھی. اس وقت جو ہے ایک مکان بنایا تھا، اس کا کرایہ اب مجھے مل رہا ہے. میری اپنی رہائش جو ہے، ہم نے قرآن اکیڈمی بنائی ہے، انجمن خدام القرآن کے زیر اہتمام، اس میں ہے، وہ کرایہ مجھے نہیں دینا پڑتا. اس میں میری رہائش، پانی، بجلی، یہ سب مجھے وہاں پر مفت مہیا ہے، اور میری دال روٹی جو ہے میرے اس کرائے سے چل جاتی ہے. اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے. باقی یہ کہ یہ درس اور تقریر اور یہ کیسٹ، مجھ سے کل کوئی صاحب کہہ رہے تھے، پوچھ رہے ہیں کہ ان سے ڈاکٹر صاحب کو کیا فائدہ ہے، اور یہ جو کوئی یہاں پر کتابیں بکتی ہیں. اچھی طرح جان لیجئے کہ میرا ایک پیسے کا کوئی تعلق ان چیزوں سے نہیں. کتابوں کا میں نے پہلے دن عرض کر دیا تھا، ہماری میری کتابیں ساری کی ساری بالکل وقف عام ہیں، جو شخص چاہے شائع کرے، مفت تقسیم کرے اپنے ثواب کے لیے تو اس کو اجازت، بیچے اس کو اجازت، مجھے کوئی اعتراض نہیں. مجھے کیا ہوگا، انجمن کو کوئی اعتراض نہیں، تنظیم کو کوئی اعتراض نہیں، اس لیے کہ ان سب کا مقصد دین کی تبلیغ و اشاعت ہے. جو کوئی چھاپے گا وہ ہمارا مددگار ہے، اس نے اس میں کوئی پیسہ کما لیا تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں، حج کے لیے جاتے ہوئے بھی تو لوگ کاروبار کر سکتے ہیں آخر. لہذا اگر وہ چھپا کر اس کو اور اس میں اس کو بیچتے ہیں، کوئی نفع کماتے ہیں، مجھے اعتراض نہیں. مجھے ایک پیسہ نہیں چاہیے، نہ آج تک کوئی ایک پیسہ اس سے میں نے کمایا، نہ آج تک مجھے اس کی کوئی ضرورت ہے. نمبر دو، کیسٹس کا معاملہ ہے. میں نے سنا یہاں کوئی پارٹی جو ہے بیچتی رہی ہے، بہت مہنگی بیچتی رہی ہے میرے کیسٹ، تو میرے تو فرشتوں کو بھی پتہ نہیں کہ کون ان کو بیچتا ہے. ویسے تنظیم کے تحت ہمارا انتظام ہے کیسٹس کا، لیکن کھلی جاتا ہے اور کیسٹ کو روک بھی کون سکتا ہے. ایک آپ لے جائیں، 100 بنا لے کل، تو کیا اس کے اوپر کسی کی پابندی ہے. بہرحال کسی بھی اعتبار سے میرا ایک پیسے کا تعلق بھی نہ ان کیسٹ سے ہے، نہ ان کتابوں سے. ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ یہ جب کہیں جاتے ہیں ترس اور تقریر کرنے کے لیے تو کتنا نذرانہ وصول کرتے ہیں. وہ یہ بیٹھے ہوئے ان سے پوچھ لیجئے گا جب میں چلا جاؤں کہ کتنا نذرانہ پیش کیا ہے. یہ ضرور ہے کہ خرچہ، ٹکٹ جو بھی ہے وہ کرتے ہیں، مجھے ٹھہراتے ہیں، جو کھلاتے ہیں کھاتا ہوں، یہ ذمہ بھی ان کا ہے. باقی اس کے سوا ایک پیسے کا کوئی تعلق آج تک میرا نہیں. یہ ضرور ہے میں بتا دوں، کہیں آپ کہیں کہ یہ جھوٹ کا ایلیمنٹ شامل ہو گیا. سرکاری ادارے ایسے ہیں، مثلا نیپا ہے، وہاں پہ لیکچرز کے کچھ ان کے اپنے مقرر ہیں کہ یہ مشاعرہ ہوتا ہے جب بھی کہیں وہ لیکچرز کے لیے کسی کو بلاتے ہیں، وہ میں لیتا رہا ہوں.
اسی طریقے سے ٹیلی ویژن کا معاملہ ہوا تھا، اس کا ایک معاوضہ، حالانکہ میری پیشکش یہ تھی، میں نے یہ کہا تھا کہ میں ایک پیسہ نہیں لینا چاہتا، انہوں نے کہا صاحب ہمارا قانون یہ، اس کے بغیر ہم کر نہیں سکتے پروگرام۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر مجھے پروگرام زیادہ عزیز ہے، تو مجھے اگر وہ آپ دے دیں گے مشاہرہ میں لے لوں گا، وہ میں نے لیا ہے۔ اس کے بعد پھر میں نے یہ کہا تھا مئی سن 82 میں، ضیاء صاحب کو خط لکھا تھا کہ یہ وقت بہت کم ہے، آدھا گھنٹہ ہے، یا تو اس کا ایک گھنٹہ کروائیے، اور یا یہ ہے کہ اس کو ہفتے میں 2 دن کروائیے۔ اور پھر اس خط کے اندر میں نے جو رجسٹرڈ بھیجا تھا اس میں یہ لکھا تھا کہ میں ایک پیسہ نہیں لینا چاہتا، مبادہ یہ خیال ہو کہ یہ جو ہفتے میں ایک ہوتا ہے تو جو پیسے ملتے ہیں 2 دفعہ ہوگا تو ڈبل پیسے کے لیے شاید کہہ رہا ہے یہ۔ میں نے کہا میری پھر پیشکش یہ ہے کہ میں ایک پیسہ بھی نہیں لینا چاہتا۔ خیر وہ تو انہوں نے اسی کی جڑ کاٹ دی، ایک کی دو وہ کیا کرتے ہیں، وہ آدھا گھنٹہ بھی نہیں رہا، وہ ایک کا تو سوال ہی نہیں۔ بہرحال ان چیزوں میں ریڈیو ٹاک ہے، ٹیلی ویژن اپیئرنس ہے، یا اسی طریقے سے سرکاری اداروں میں میرا جانا، اس کا کچھ معاوضہ جو ان کے ریٹس ہیں وہ مجھے ملتا رہا ہے۔ باقی یہ کہ آج تک اللہ کا شکر ہے ایک پیسہ کسی عوامی تقریر کا، کسی درس کا، کسی جگہ پر جا کر واعظ کہنے کا میں نے وصول نہیں کیا، اور نہ اس کا کوئی ریٹ ہے، اور نہ اس کے کوئی ہمارے ہاں کوئی اس کا سلسلہ ہے۔ یہ اچھی طرح سمجھ لیں، کیا کتب اور کیسٹوں کو ان کی کوئی رائلٹی ملتی ہے، وہ میں بیان کر چکا ہوں، میری ایک پیسے کی رائلٹی نہیں ہے۔ اور جو شخص چاہے، اگر کوئی شخص فرض کیجئے کہ کیسٹ 8 درہم کا بیچے گا تو میرا کیا بگڑتا ہے بھائی، میری بات تو اس نے پہنچا دی نا، میرے ساتھ تو وہ تعاون ہی کر رہا ہے، باقی اس میں اس نے پیسے اگر کما لیے اپنے لیے کما لیے، اس میں میرا حصہ کوئی نہیں۔ باقی ہم جو کچھ کرتے ہیں تنظیم کے تحت کیسٹوں وغیرہ کا معاملہ، اس میں کچھ مارجن رکھتے ہیں، لیکن وہ تنظیم کا، اس لیے کہ اس کے ماسٹر کیسٹس رکھنے پڑتے ہیں، اس کے لیے مشین لی گئی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے، تنظیم کو کوئی بچت ہو تو ہو، اس کا کوئی تعلق میری ذات کے ساتھ نہیں۔ یہ وضاحتیں اصل میں کچھ ضروری تھی، اس لیے کہ شیطان جو ہے، یہ آج ہی میں نے بتایا، بڑا بدماش ہے وہ، جسے اللہ نے چھٹی دے رکھی ہے قیامت تک کے لیے، اور اس کا حال یہ ہے کہ قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ وہ تم پر وہاں سے حملہ آور ہوتا ہے جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہوتا، انہ یراکم ہو و قبیلہ من حیث لا ترونہم۔ پھر یہ کہ حضور نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان انسان کے خون میں سرایت کر جاتا ہے، کوئی خلیہ ہمارا، کوئی سیل ہے جہاں خون نہ پہنچے، خون نہیں پہنچے گا وہ سیل ڈیڈ ہو جائے گا، اسی طریقے سے یہ شیطان جو ہے انسانی وجود میں سرایت کر جاتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ شیطان صاحب کو اپنا وقت جو ہے کسی ڈانسنگ ہال میں لگانے کی ضرورت نہیں، وہاں تو اس کا کام خود ہی ہو رہا ہے، اسے ساری توجہ کرنی پڑتی ہے ان کاموں پر، اسے چیلنج محسوس ہوگا تو یہاں سے ہوگا کہ یہاں سے میری جڑ کاٹی جا رہی ہے، وہاں تو اس کے چیلے چانٹے خود لگے ہوئے ہیں، اس کو کوئی ضرورت وہاں جانے کی نہیں ہے، ساری توجہ اس کی یہاں ہوتی ہے، لہذا وہ پھونکے مارتا ہے کانوں میں۔ آئے ہیں تو لازماً کوئی بڑی رقم لے کے جائیں گے، اور کوئی بڑا نذرانہ ہوگا، اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا۔ بہرحال یہ ضرور ہے، میں آپ کے سامنے اعتراف کرتا ہوں کہ یہاں کے ایک بڑے ہوٹل میں مجھے انہوں نے ٹھہرایا ہے، یہ انہوں نے اپنا پریسٹیج ایشو بنا لیا، مجھے وہ جگہ پسند نہیں ہے، لیکن بہرحال جو خرچہ ہے وہ ان کا ہے، اور جہاں انہوں نے ٹھہرایا وہاں میں ٹھہر گیا ہوں۔ باقی یہ کہ کوئی اس کی اجرت، کوئی ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا اجر جو ہے وہ اللہ کے ذمے ہے، میں اسی سے طالب ہوں، اور جو اجرت اور جو اجر اللہ دے سکتا ہے وہ کوئی نہیں دے سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ سے میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا فرمائیں میرے حق میں، کہ اللہ تعالیٰ کسی اور شے کی آلائش کو اس میں شامل نہ ہونے دے، اللہ کے دین کا پیغام صرف اس کی رضا کے لیے پہنچاتا رہوں، بات سمجھاتا رہوں۔ باقی یہ کہ یہ جان لیجئے، آپ بڑے خوش ہو رہے ہوں گے کہ ہمارے پاس بڑا فہم اور بڑی سمجھ دین کی جو ہے جمع ہو رہی ہے، لیکن جتنی یہ جمع ہو رہی ہے اتنی ہی مسئولیت زیادہ ہو رہی ہے، جواب دہی اللہ کے ہاں 10 گنا زیادہ ہو جائے گی 10 دن بعد۔ اس لیے یہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ انسان سب کچھ جان کر وہیں کا وہیں رہ جائے، زمیں جنبت نہ جنبت گل محمد، تو یہ معاملہ جو ہے بڑے گھاٹے کا معاملہ ہے۔ آپ سمجھیے، غور کیجئے، اللہ سے توفیق مانگیے کہ جو بات سمجھ میں آئے، میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی، 5 سوال ہوں گے
عن عمره فيما افنى وعن شبابه فيما ابلى. عمر کا حساب 82 برس بتا کر آئے, کہاں بتائی, خاص طور پر جوانی کے دن کہاں گزارے, کہاں گلائی جوانی. وعن ماله من اكتسبه وفيما انفقه, مال کے بارے میں بتاؤ کہاں سے کمایا تھا, کہاں خرچ کیا تھا, پائی پائی کا حساب. وعما عمل فيما علم, جو علم حاصل ہوا اس میں عمل کتنا کیا. تو آپ کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ آج جو ذمہ داریوں کا تصور آیا ہے اس کو ذہن میں پکائیے اور اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عملاً اختیار کرنے کی اور ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.